बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला की रहमत, करम, फजल और शुक्र के साथ आज की गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर और उनकी आल पर। जहाँ जहाँ तक लोग मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं और सुन पा रहे हैं, रब्बे जुल जलाल की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला उन सबको सलामत रखे और हर अच्छे काम में उनको कामयाबी और कामरानी अता फरमाए। जितने भी दोस्त अहबाब हम मेरे साथ जो है वो जुड़े हुए हैं, उन सबसे गुजारिश है कि मैं जब वीडियो अपलोड करता हूँ तो उसके नीचे से जो है वो कोई इस तरीके से ख़राब कमेंट्स जो है वो ना किया करें, गंदे कमेंट्स ना किया करें, या कोई इस तरीके से कोई अक्सर लोग गलत बातें कर देते हैं, तो कमेंट्स जो है वो इस तरीके से ना किया करें। अगर कोई करना चाहें तो अच्छे कमेंट्स किया करें और गलत तरीके से अपनी राय ज़रूर दें, लेकिन किसी को गाली या इस तरीके से मुखातिब करके बुलाना वो बिल्कुल बात ठीक नहीं है। चाहे आप देखने वाले हजरात से मुखातिब हो रहे हैं या किसी से भी मुखातिब हो रहे हैं, तो आपसे गुजारिश है किसी को गाली या इस तरीके से जो है वो बद अखलाकी के साथ बिल्कुल नहीं बात करनी। आपकी इख्तलाफी राय जो है वो आपका हक है, आप इख्तलाफ कर सकते हैं, कोई भी बात हो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, कमेंट्स कर सकते हैं, लेकिन गलत कमेंट्स बिल्कुल करना जो है बात ठीक नहीं है। अच्छा, तीन बातों पे जो है हम गुफ्तगू करेंगे, उसके बाद जो है अपनी वीडियो को इख्तिताम की तरफ लेकर जाएंगे। पहली बात यह है कि जो शेख रशीद ने बयान दिया है, उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ और जरदारी जो है दोनों मायूस होंगे, इसके ऊपर जो है वो बात करेंगे। और दूसरी बात यह है कि एक मैंने कल या मेरे ख्याल में परसों वीडियो अपलोड की है, उसके नीचे से कमेंट्स किया एक भाई ने, उनने कहा, नाम का मुझे नहीं पता, और उनने कमेंट्स किया कि उलमा का सियासत में जो है वो क्या काम है, उलमा क्या करते हैं सियासत में, इनको सियासत में नहीं आना चाहिए, इसके ऊपर बात करेंगे। तीसरी बात यह है कि वजीराबाद में ये सब कुछ क्यों हो रहा है। जब तहरीक लब्बैक के लोग शहीद हुए तो वो भी इस दफ़ा जब वजीराबाद में गए तो वहाँ पर काफ़ी देर जो है वो झड़पें होती रही पुलिस के साथ, और वहाँ पर हुकूमत को भी जो है वो काफ़ी तरीके से इंतजाम करने पड़े, और तहरीक लब्बैक के कितने लोग पता नहीं वहाँ पे शहीद हुए और ज़ख्मी हुए। और उसके बाद जब अब इमरान खान ने जो है वो लॉन्ग मार्च का ऐलान किया, तो इमरान खान ने भी यही ऐलान किया कि मैं जो इंकशाफ करने वाला हूँ वो वजीराबाद में ही जाके करूँगा। और ये जो हमला हुआ आपको पता है कि वो भी उसके साथ ही हुआ है, और जितने लोग ज़ख्मी हुए हैं। तो मेरा बात करने का मकसद ये है कि ये सारा कुछ वजीराबाद में क्यों हो रहा है। एक ऐसा चौक है वजीराबाद जिसका किसी को पता नहीं था, पाकिस्तान में किसी को पता नहीं, वो वहाँ जो लोग रहते हैं उनको तो पता था कि ये यहाँ पे जो है वजीराबाद है, लेकिन बाकी पाकिस्तान के रहने वालों में से किसी को नहीं इतना ज़्यादा पता था। लेकिन वो भी आजकल जो है वो सियासत की नज़र हो चुका है। आजकल हर बंदे के, पाकिस्तान के रहने वाले जितने भी लोग हैं, उनके नाम उनकी ज़ुबान पे वजीराबाद वजीराबाद है। क्यों भाई, इमरान खान के ऊपर हमला हुआ तो वहीं पर हुआ, तहरीक लब्बैक के लोग शहीद हुए तो वहीं वजीराबाद में हुए, उनके ऊपर जितना भी जुल्म होता रहा वो वजीराबाद में होता रहा। तो ये इसके ऊपर भी बात करेंगे। ये तीन चीज़ें हैं। एक और भी बात है कि आप सबको पता है, न्यूज़ में चल रहा है कि इमरान खान के बेटे जो है वो लंदन से पाकिस्तान में तशरीफ़ ला चुके हैं और अपने वाले साहब की जो है वो इयादत करने के लिए आए हैं। अल्लाह करे कोई मसला ना हो जिस तरीके से नवाज शरीफ लोगों के साथ होता है। वहाँ लंदन में जाते हैं तो वहाँ पर उनके चाहे बेटे हों या बेटियाँ, जब भी जाते हैं तो उनके घर के सामने जो है वो एहतजाज होता है। तो ऐसा तो ना हो, अगर ऐसा यहाँ पर भी हुआ तो ज़ाहिर सी बात है मुल्क पाकिस्तान का नाम पहले भी बदनाम है, अब अगर ये काम हुआ तो और बदनाम हो जाएगा। और क्योंकि ये बाहर से आए हैं, तो जब ये वापस जाएंगे, अगर यहाँ से उनको कोई मनफी चीज़ें मिलेंगी तो वहाँ जाकर वही बयान करेंगे कि पाकिस्तान में ये जो है वो मामला चल रहे हैं, और दोबारा वो आने की कोशिश भी नहीं करेंगे। तो इस तरीके से जो है वो पाकिस्तान में मेरी ख्वाहिश है कि यहाँ ऐसा ना हो। वो अपने वाले साहब से इयादत करने के लिए आए हैं तो उनका हक़ है, वो अच्छे तरीके से करें, उसके बाद चले जाएँ। और ये देखना होगा कि वो लॉन्ग मार्च में जाते हैं या नहीं जाते, क्योंकि सबके बेटे तो वहाँ जाते हैं और पूरी पाकिस्तान की आवाम जो है इमरान खान के जो साथ है और जाती है। ये इसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं है, इमरान खान के साथ लोग हैं और जितने भी लोग हैं वहाँ पर जाते हैं धरने में, उनके लॉन्ग मार्च में। अब यहाँ पर सवाल यह है कि उनके बेटे जो है इमरान खान के, वो भी वहाँ लॉन्ग मार्च में जाते हैं कि नहीं जाते। आने वाले वक्त में पता चलेगा क्या होता है।
اچھا، شیخ رشید نے جو بیان دیا ہے کہ نواز اور زرداری جو ہے یہ مایوس ہوں گے، ان سے جب پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ وہ اس لیے مایوس ہوں گے کہ عمران خان جو ہے وہ ایک حکمت عملی کے ساتھ چل رہا ہے، اور جس طریقے سے اس نے حکمت عملی بنائی ہے وہ بہت ہی مضبوط حکمت عملی ہے، پائیدار طریقے سے انہوں نے پلان تیار کیا ہے، اس طریقے کے ساتھ وہ جو ہے چلنا چاہ رہے ہیں، اور وہ جس طریقے سے چلنا چاہ رہے ہیں کہ وہ مجھے نہیں لگتا کہ اس میں عمران خان جو ہے وہ ناکام ہوں گے، اور جیسے جیسے آگے وقت آتا جائے گا انہوں نے کہا، شیخ رشید نے کہا کہ میرا یہی پکا یقین ہے کہ نواز اور زرداری جو ہے یہ دونوں مایوس ہیں، جتنے بھی آپس میں جماعتیں مل کر یہ کام کر رہی ہیں عمران خان کے خلاف، یہ تو آپ کو سب کو پتہ ہے کہ پورے پاکستان کی جو جماعتیں ہیں 13 یا 11 ہیں وہ ایک پیج پہ ہیں، صرف اور صرف عمران خان کو جو ہے وہ نیچے کرنے کے لیے۔ اچھا، ایک تو یہ بات ہوگی، اور دوسری بات کہ جو بھائی نے کمنٹس کیا کہ علماء کا سیاست میں جو ہے وہ کیا کام ہے، دیکھیں علماء جو ہے سیاست میں آ سکتے ہیں۔ آپ جس بھائی نے بھی کمنٹس کیا ہے ان سے میری گزارش ہے، اگر آپ نے کسی جگہ پہ پڑھا ہے کہ علماء جو ہے وہ مولوی حضرات یا علماء سیاست میں نہیں آ سکتے، کہیں لکھا ہوا ہے تو وہ مجھے بتا دیں، مجھے سینڈ کر دیجیے گا تاکہ مجھے بھی پتہ چل جائے کہ علماء کو جو ہے وہ سیاست میں نہیں آنا چاہیے۔ سیاست میں آنا چاہیے، سیاست کوئی علماء کے آنے سے خراب نہیں ہوتی۔ دیکھیں اصل سیاست جو ہے وہ شروع ہی علماء سے ہوئی ہے، لیکن بعد میں سیاست کو اتنا گندا کر دیا گیا کہ سیاست میں جو بھی بندہ آتا ہے وہی جو ہے وہ ان کو پیچھے ہٹنے کی طرف مجبور کر دیتی ہے سیاست۔ آج کے لوگوں نے جو ہے وہ سیاست کو اتنا خراب اور گندا کر دیا ہے، گالی گلوچ میں جو ہے وہ شامل کر دیا ہے۔ سیاست میں آنا کوئی گناہ نہیں ہے، ہاں یہ بات ضرور ہے کہ اگر سیاست میں اس طریقے سے آئے جس طریقے سے مولانا فضل الرحمان آئے ہیں سیاست میں، اس طریقے کی اگر سیاست کرنی ہے، بیچ میں دین کو استعمال کرنا ہے، دین کو جو ہے لا کر اس میں کامیابی حاصل کرنی ہے اور دین کے نام پہ جو ہے وہ آگے بڑھنا ہے، تو ایسی سیاست بالکل نہیں کرنی چاہیے۔ اگر ایسی سیاست کرنی ہے تو پھر لوگوں کو جو ہے جو بھی اس طرح کی سیاست میں داخل ہوتے ہیں وہ گھر بیٹھ جائیں، پھر حصہ نہیں لینا چاہیے۔ اب سیاست کی مختلف قسمیں ہیں۔ ایک سیاست ایسی ہے کہ جو بندہ جو ہے وہ ایمانداری کے ساتھ کرتا ہے، وہ چاہے علماء میں سے ہو یا علماء کے بغیر ہو، داڑھی والا ہو یا بغیر داڑھی والا ہو، وہ سیاست کر سکتا ہے، اس میں کوئی گناہ نہیں ہے۔ لیکن یہاں پہ تحریک لبیک کے ہیں عثمان خضر مانگڑ صاحب، ان کی ایک بات مجھے پسند آئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں تحریک لبیک میں شامل ہو رہا ہوں اور سیاست میں کر رہا ہوں، اس میں ایک میرا جو ہے ایک وعدہ ہے، تحریک لبیک میں جا رہا ہوں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جب تحریک لبیک میں جاؤں گا تو باقی جتنے جماعتیں ہیں یا زرداری ہے یا نون لیگ ہے ان کے اوپر جو ہے وہ گالی گلوچ کروں گا یا ان کے اوپر اس طریقے سے تنقید کروں گا کہ جو جس طریقے سے دوسرے سیاستدان کرتے ہیں، ایسا انہوں نے کہا بالکل نہیں کروں گا۔ میں اسلام کے مطابق چلتے ہوئے جو حدود میں رہ کر گفتگو ہے وہ کروں گا اور سیاست میں ضرور جو ہے وہ حصہ لوں گا۔ وہ اب اس ٹائم جو ہے وہ تحریک لبیک میں شامل ہیں، آپ سب کو پتہ ہے، عثمان خضر مانگڑ صاحب۔ اگر آپ لوگوں نے نہیں دیکھا تو ان کو یوٹیوب پہ سرچ کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ اچھا، لاسٹ میں جو بات ہے کہ وزیر آباد میں یہ سب کچھ جو ہے وہ کیوں ہو رہا ہے، یہ جتنے بھی لوگ ہیں ان کو یہ بات جو میرے سن رہے ہیں وہ سارے اس بات کو سن کے اس میں ضرور جو ہے وہ اپنی رائے کا اظہار کیجئے گا اور کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ یہ سارا کام جو ہے وزیر آباد میں کیوں ہوتا ہے۔ تحریک لبیک کے لوگ شہید ہوئے تو وزیر آباد میں ہوئے، وہاں پر تحریک لبیک کے لوگوں پر ظلم کیا گیا تو وزیر آباد چوک میں ہوا۔ وزیر آباد ایک ایسا چوک تھا جو کسی کو پتہ نہیں تھا، جو وہ وہاں پر رہتے تھے ان کو پتہ تھا، لیکن ان کے علاوہ کسی عام ہر بندے کو جو ہے وہ پتہ نہیں تھا۔ حقیقت بات ہے، مجھے بھی نہیں پتہ تھا۔ جب یہ لوگ وہاں پر تحریک لبیک کے اوپر ظلم ہوا، تحریک لبیک کے لوگ شہید ہوئے، اب عمران خان نے اعلان کیا کہ میں بھی انکشافات جو ہے وہ وزیر آباد جب پہنچوں گا تو وہیں کروں گا، اور ان کے وہاں پہنچنے سے پہلے جو ان کے اوپر حملہ ہو گیا، اس وجہ سے بھی وزیر آباد جو ہے وہ مشہور ہو چکا ہے۔ تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہاں پر سب کچھ کیوں ہو رہا ہے، وزیر آباد میں کیوں ہو رہا ہے، آخر وجہ کیا ہے؟ یہ وجہ میں آپ لوگوں سے جاننا چاہتا ہوں، جتنے لوگ میری اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، اگر ان کو اس بات کا پتہ ہے تو ضرور کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ آخر کیا وجہ ہے، وہاں کیا ایسی چیز جو ہے وہ چھپی ہوئی ہے۔ میں تو ظاہر سی بات ہے نہیں گیا،
اگر جو لوگ وہاں کے ہیں رہنے والے، اگر کوئی میری ویڈیو دیکھ رہا ہے تو ضرور بتائیے گا کہ اس میں اصل وجہ کیا ہے، یہاں ہی سارا کچھ کیوں ہوتا ہے، اور وہاں پہ سارا یہ جتنے بھی سیاستدان ہیں وہاں کیوں اختتام پذیر ہوتے ہیں۔ جتنے لوگ میری اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں ابھی تک اگر انہوں نے میری اس چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب نہیں کیا، لائک نہیں کیا، تو ان سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اس طریقے سے آپ کا اور میرا جو ہے وہ تعلق جڑا رہے گا اور جو بھی اپڈیٹ یہاں سے شیئر ہوگی آپ تک پہنچتی رہے گی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم، انشاءاللہ عزیز نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔